अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु लिअहलिहा। नाज़रीन किराम, आज शब शहादत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। आज हम आपके सामने चंद बातें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिले में पेश करेंगे, और पेश करना भी ज़रूरी है इसलिए क्योंकि इमाम दुआए रहमत दे रहे हैं उन शियों के लिए। इमाम फरमा रहे हैं यफ़रहून लिफ़रहना, कि हमारे शिया वो हैं कि हमारी खुशी में खुश हो जाते हैं। व यहज़नून लिहुज़्निना, और जब उन तक हमारा गम पहुँचता है तो महज़ून हो जाते हैं। यानी हमारे इमाम हमारे लिए दुआए रहमत देते हैं। और नाज़रीन किराम, इमाम जब दुआए रहमत दे तो इसका मतलब ये है कि यकीनन जन्नत हमारे लिए है, निजात हमारे लिए है। हमारे इमाम फरमा रहे हैं कि जब भी कोई गम का मौका पहुंचता है तो वो मग़मूम हो जाते हैं, वो महज़ून हो जाते हैं, उन पे गम तारी हो जाता है। और जब हमारी तरफ से उन तक खुशी पहुंचती है तो वो खुश हो जाते हैं। यानी इमाम बता रहे हैं नाज़रीन किराम कि जब खुशी का मौका होता है तो हमारे शिया वो हैं फ़र्श महफ़िल बिछा देते हैं, और जब गम का मौका होता है तो फ़र्श मजलिस बिछा देते हैं। नाज़रीन किराम, इमाम की ज़िंदगी, इमाम का एक एक वक्त, एक एक लम्हा इमाम का हिदायत से भरा हुआ है। रिवायत बयान करती है कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक सहाबी हैं कि जिनका तारीख़ ने नाम याकूब सर्राज बयान किया। वो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुए, और ख़िदमत में हाज़िर होने के बाद वो देख रहे हैं कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक गहवारे के पास खड़े हुए हैं, और इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम गहवारे में मौजूद हैं और उनसे कलाम कर रहे हैं। ये इमाम के सहाबी देख रहे हैं। जब काफ़ी वक्त गुज़र जाता है, एक मरतबा इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुतवज्जह होते हैं सर्राज की तरफ, और मुतवज्जह होने के बाद फरमाते हैं कि ए सर्राज, ज़रा गहवारे के पास आओ, ये गहवारे में तुम्हारे इमाम लेटे हुए हैं, इनको सलाम करो। ये सर्राज जाते हैं, और जाने के बाद देखें इमाम का एक एक लम्हा हिदायत से भरा हुआ है। जब ये सर्राज पहुँचते हैं इमाम के पास और इमाम को सलाम करते हैं, अब सर्राज के अल्फाज हैं, जैसे ही मैंने मौला को सलाम किया, मौला ने फसीह तरीन ज़ुबान में मुझे जवाब सलाम दिया। और उसके बाद इमाम ने फरमाया, ए सर्राज सुनो, हम बयान कर रहे हैं। इमाम गहवारे में हैं लेकिन इमाम को हिदायत करना है, तो एक मरतबा सर्राज से कह रहे हैं, ए सर्राज, जो तुमने कल अपनी बेटी का नाम रखा है वो नाम बदल दो, वो नाम मत रखो। सर्राज कहते हैं, मौला मैं वो क्यों नाम ना रखूं? तो एक मरतबा मेरा मौला गहवारे में है और बयान कर रहा है, ए सर्राज, ये वो नाम है कि जिसको खुदा पसंद नहीं करता है। देखें ये हिदायत अभी गहवारे में है, लेकिन जहाँ जहाँ हिदायत का मौका है इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिदायत कर रहे हैं, और ये ज़माने को बताना चाह रहे हैं कि हमारा मुकम्मल वजूद हिदायत है। चाहे हम ज़ाहिर हों, चाहे हम गायब हों, चाहे हम ज़िंदानों में हों, चाहे हम नौ के सिना पर हों, हमारा हर वक्त, हर लम्हा हिदायत से खाली नहीं है। हम उम्मत की हिदायत करते हैं। जब हम आसमान में थे, जब हम वहदत पे थे, तब हम मलाइका को तस्बीह व तहलील करना सिखा रहे थे, और हम ज़मीन पर हैं तो लोगों के लिए, उम्मत के लिए हिदायत का पैगाम लेकर आए हैं। इमाम की ज़िंदगी का एक एक लम्हा अगर आप पढ़ें, गौर करें, तवज्जो करें कि हिदायत से खाली नहीं, हर वक्त हिदायत कर रहे हैं। रिवायत बयान करती है, तारीख़ बयान कर रही है। इमाम के एक सहाबी हैं जिनका नाम तारीख़ ने सफ़वान जमाल बयान किया। एक मरतबा इमाम की खिदमत में हाज़िर होते हैं। इमाम फरमा रहे हैं, हुज्जत खुदा फरमा रहा है कि ए सफ़वान, तुम्हारे सारे अमाल से तुम्हारा इमाम राज़ी है। ये जुमला बहुत सख्त है, बहुत अजीम जुमला है। सफ़वान के लिए क्या फरमा रहे हैं इमाम? इमाम फरमा रहे हैं, सफ़वान जमाल, जितने भी तुम्हारे आमाल हैं, जितने भी तुम्हारे अफ़आल हैं, जो तुम कर रहे हो, सारे के सारे हमारी निगाहों के सामने हैं, और हम तुम्हारे सारे आमाल से खुश हैं सिवाय एक अमल के। हम तुम्हारे एक अमल से राज़ी नहीं। एक मर्तबा सफ़वान परेशान हो गए, तड़प गए, सवाल कर रहे हैं, मौला मेरी जान आप पे कुर्बान हो जाए, मौला मेरा वो कौन सा अमल है कि जो आपकी मुखालिफत का बाइस बन रहा है? एक मरतबा मेरा मौला फरमाता है, ए सफ़वान सुनो, तुमने हारून को ऊँट किराए पर दिए हैं। तो सफ़वान कहने लगे, जी मौला।
کہا مولا، لیکن صفوان کہتے ہیں مولا میرا کوئی ایسا کوئی اس سے غلط قصد نہیں ہے، وہ حج پہ جا رہا ہے، حج کے لیے اس نے مجھ سے اونٹ طلب کیے تھے، لہٰذا میں نے وہ اونٹ اس کو دے دیے۔ امام نے فرمایا اے صفوان کیا ہے تم یہ نہیں چاہتے ہو کہ یہ ہارون، امام نے فرمایا اے جمال تم یہ نہیں چاہتے ہو کہ یہ ہارون جب واپس آئے مکے سے تو تمہاری رقم ادا کرے؟ تو صفوان کہتے ہیں مولا ہاں میں یہ چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ میرا اب ہدایت کرنا ہے میرے مولا کو، تو کہتے ہیں اے صفوان کسی ظالم کی حیات کی تمنا کرنا یہ بھی ظلم ہے، لہذا صفوان یہ کام تمہارا بہتر نہیں ہے، اس کام سے ہم راضی نہیں ہیں۔ بس صفوان نے اتنا سننا تھا، صفوان نے جیسے ہی یہ الفاظ سنے فوراً جو اپنا بزنس تھا، جو ان کی تجارت تھی، ساری تجارت ختم کر دی، سارے اونٹ فروخت کر دیے۔ میں کہوں گا صفوان اتنی مشکل سے تم نے یہ بزنس تیار کیا ہے، بزنس تیار کرنا بہت مشکل ہے اور اس کو باقی رکھنا یہ اس سے زیادہ مشکل ہے، لیکن اے صفوان تم اپنا بزنس کیوں خراب کر رہے ہو؟ شاید صفوان زمانے کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو بزنس ہو یا کچھ بھی ہو، تمام چیزیں ایک طرف، امام کی محبت ایک طرف، اگر یہ بزنس امام کی مخالفت کر رہا ہے تو اس بزنس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لہٰذا صفوان نے یہ زمانے کو درس دیا ہے اور تمام شیعوں کو یہ درس دیا ہے، اگر ہمارے اعمال، ہمارے بزنس، ہماری تجارت، ہمارے افعال ایسے ہیں جس سے امام کی مخالفت لازم آ رہی ہے، کہ جس سے امام کی مخالفت ظاہر ہو رہی ہے، تو ان اعمال کو ترک کر دیا جائے، ان اعمال کو چھوڑ دیا جائے۔ تو امام کے القابات بیان کیے، ان میں سے ایک باب الحوائج ہے۔ اب ناظرین یہاں پہ توجہ فرمائیں، امام کا ایک لقب ہے باب الحوائج، یعنی حاجتوں کا دروازہ۔ حالانکہ جتنے بھی ہمارے ائمہ ہیں سارے کے سارے باب الحوائج ہیں، لیکن یہ امام نے حاجتوں کو اتنا پورا کیا ہے کہ ان کا لقب باب الحوائج پڑ گیا ہے۔ ایک بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں باب الحوائج کے سلسلے میں۔ روایت بیان کرتی ہے کہ ایک امام کے صحابی امام کے ساتھ ہیں، صحرا میں ہیں، دیکھا کہ ایک دور سے ایک جانور کو دیکھا۔ وہ جانور کون سا ہے؟ شیر دوڑتا ہوا آ رہا ہے امام کے پاس۔ اب یہ ڈر گئے، ایک جگہ چھپ جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ شیر آتا ہے، امام سے کچھ گفتگو کر رہا ہے، امام اس سے کچھ گفتگو کر رہے ہیں۔ جب وہ جیسے ہی شیر پلٹنا چاہتا ہے، امام نے دستے دعا بلند کی، اپنے ہاتھوں کو بلند کیا اور شیر چلا جاتا ہے۔ یہ امام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور خدمت میں حاضر ہونے کے بعد کہا کہ مولا ماجرا کیا ہے؟ یہ شیر کیا تھا؟ کہا مولا ماجرا کیا ہے؟ اب امام بیان کر رہے ہیں، کہا کہ یہ شیر اس کے گھر پہ ولادت ہونے والی تھی، یہ بہت پریشان تھا، یہ اس نے مجھے پہچان لیا اور یہ میری خدمت میں حاضر ہوا، اور خدمت میں حاضر ہونے کے بعد کہتا ہے مولا آپ باب الحوائج ہیں۔ دیکھیں انسان نہیں پہچان رہے ہیں، یہ جانور پہچان رہے ہیں۔ کہا مولا آپ باب الحوائج ہیں، مولا میرے گھر پہ ولادت ہے، میں بہت پریشان ہوں، آپ اللہ سے دعا کریں تاکہ ولادت میں آسانی ہو جائے۔ کہا بس میں نے جیسے ہی ہاتھ اٹھائے فوراً الہام ہوا کہ اس شیر سے کہہ دو جاؤ اس کے گھر پہ ولادت ہو گئی۔ یہ لطف ہے مولا کا، یہ باب الحوائج ہیں۔ اس واقعے سے ہمیں کیا درس ملے گا؟ یہ واقعہ نہیں ہے، یہ درس عبرت ہے۔ یہ درس عبرت کیا ہے؟ اس میں عبرت کا درس یہ ہے کہ جب امام کا لطف، امام کا فیض جانوروں پر امام نے درس دیا یہاں پہ، یعنی امام باب الحوائج ہیں۔ یہ ایک جانور جب وہ امام سے دعا کر رہا ہے تو امام اس کے لیے دعا قبول کروا رہے ہیں، اس کے لیے دعا کر رہے ہیں، اس کی مشکل، اس کی پریشانی دور ہو رہی ہے۔ تو ہم تو شیعہ ہیں، ہمارے دل میں تو اہل بیت کی محبت ہے، ہم پریشان ہیں، ہم دعا کریں تو ہماری دعا کیوں نہیں قبول ہوگی؟ بس ناظرین کرام، آج شب شہادت ہے اور میرا مولا بڑا مظلومانہ طریقے سے شہید کر دیا گیا۔ میرے مولا کو کس طرح سے قید کیا گیا ہے؟ روایت کے الفاظ ہیں کہ میرا مولا مدینے میں نبی کے روضے پر ہے، نبی اکرم کے روضے پر ہے، مناجات کر رہے ہیں، امام کو قید کیا گیا۔ اور کس عالم میں قید کیا گیا کہ امام کو ہاتھوں میں ہتکڑیاں یعنی زنجیر پہنا کے امام کو قید کیا گیا اور امام کو بصرے کے قید خانے میں قید کر دیا گیا۔
پھر 1 سال تک امام وہاں رہے اور اس کے بعد امام کو وہاں سے منتقل کر دیا بغداد میں، اور بغداد میں بھی کئی قید خانوں میں امام کو رکھا گیا۔ امام پہ اتنے ظلم ہوئے، آخرکار ایک قید خانے میں رکھا گیا، اور اس قید خانے کی کیفیت یہ ہے کہ میرا مولا نہ تو صحیح سے لیٹ سکتا ہے اور نہ ہی صحیح سے بیٹھ سکتا ہے۔ اتنا تنگ زندان تھا میرا مولا، اپنی زندگی حالت رکوع کی حالت میں گزارا۔ اللہ اکبر۔ آخرکار امام کو کھجور کے دانوں میں زہر دیا اور امام کے سامنے پیش کیا گیا۔ امام نے وہ کھجور کے دانے اٹھائے اور اٹھانے کے بعد نوش فرمائے ہیں۔ پھر اس کے بعد امام نے فرمایا کہ اب کچھ دیر کے بعد میرا بدن سرخ ہو جائے گا اور اس کے پاس زرد ہو جائے گا، اور اس کے بعد میرا مولا اس دنیا کو چھوڑ کر چلا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ موسیٰ کاظم، ہائے موسیٰ کاظم۔